الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پیارے بچوں, کھیلو, سیکھو, بڑھو, پر مل جل کر ایک دوسرے کا خیال رکھ کر ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے. جب کچھ بھی نہ کر رہے ہوں تو ہاتھ سائڈ پہ رکھنے ہیں, آنکھیں سامنے دیکھنی ہیں, ٹیچر کی طرف منہ بند, باوقار چال چلیں اور کتار بنائیں. جب پانی پینے جائیں, جب واش روم جائیں, کمرہ جماعت سے باہر نکلیں یا داخل ہوں, تاکہ ابھی سے آپ اپنی اچھی عادتیں ڈالیں, روز ان باتوں پہ عمل کریں تاکہ آپ بڑے ہو کے اچھے انسان بنیں. جب کمرہ جماعت میں داخل ہوں تو سوچیں کہ کل کے آپ بڑے سائنسدان ہیں, ایک مصنف ہیں, آپ اہم ہیں, آپ لیڈر ہیں, آپ مفکر ہیں, آپ موجد ہیں, دوست ہیں, امن پسند ہیں اور عزت کرتے ہیں. کیونکہ آج ہم اپنے ساتھیوں کی عزت کریں گے تو کل بڑے ہو کے اپنے ارد گرد کام کرنے والوں کی عزت کریں گے. آج اپنے مسئلوں کا حل سوچیں گے تو پاکستان کے مسئلے تبھی ہوں گے. پیارے بچوں, آپ ہمارا مستقبل ہو, ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے سے اچھے بنو. تو آتے ہیں تین حرفی الفاظ کی طرف. تو سب سے پہلا لفظ جو ہے وہ نیک ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی نیک بنائے اور ہم سب کو نیک بنائے. تو نیک کے ہجے جو ہیں وہ ہیں نون یہ کاف نیک. اس کو جب اس طرح سے لکھتے ہیں, پھر ہے پاک. پاک وہ ہوتا ہے جس کی نیت بھی پاک ہوتی ہے, جس کا جسم بھی صاف ہوتا ہے اور جس کا ذہن بھی صاف ہوتا ہے, اچھی باتیں سوچتا ہے. تو پے الف پا اور کاف ساکن سے بنتا ہے پاک. اور جوڑ, ہم جہاں پہ جوڑ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے, دو ہڈیاں ایک دوسرے کے اوپر جب ہم کونی اور گھٹنا موڑتے ہیں تو جوڑ ہوتا ہے یہاں پہ. تو جین واؤ, جیم واؤ, رے جوڑ. پھر دیکھ, اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیکھنے کے لیے دو آنکھیں دی ہیں, دیکھ. دال یہ کھے دیکھ, اور دیکھ میں یہ ہجے ہیں, توڑ ہیں. دال یہ کھے دیکھ, ہر لفظ کے لیے علیحدہ رنگ استعمال ہوا ہے. آپ کاپی پینسل لیں اور ساتھ شیر, حضرت علی کا لقب تھا شیر خدا. تو شیر جو ہے وہ ہے شین یہ رے شیر. صبر, صبر کا مطلب ہوتا ہے وقار سے, اطمینان سے اپنی باری کا انتظار کرنا, یہ بھی صبر ہے اور اللہ میاں کو پسند ہے. تو صبر میں آتا ہے سواد بے اور رے صبر. تو اللہ تعالیٰ ہمیں صابر بنائے, صبر دے. غور, کسی چیز پہ کسی کے بارے میں سوچنا, غور کرنا, غور و فکر کرنا, مسئلے کا حل نکالنا. غائن وار غور, غور, ہمیں غور و فکر کر کے اپنے مسائل کا حل سوچنا چاہیے. کام, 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 قائد اعظم نے فرمایا کام, کام, کام. ہمیں ہر وقت اپنے دماغ میں کام رکھنا چاہیے. اور پیارے بچوں, آپ کا کام ہے محنت کرنا, محنت سے پڑھنا. کاف الف کا میم ساکن کام. پھر ناک, ناک جو ہے ہم سب کی, اپنی انگلی ناک پہ لگائیں, لیکن واش روم میں ناک صاف کرتے ہیں, سب کے سامنے نہیں. نون الف نا کاف ساکن ناک. تو ناک سونگنے کے لیے حص دیا اللہ نے. پھر ہے ہار, ہار جو ہے وہ دھات کے بنے ہوئے ہوتے ہیں, سونا اور چاندی قیمتی دھاتیں ہیں. ہے الف ہا رے ساکن ہار, ہار. یاد, یاد کہتے ہیں کسی کی, جب جیسے یہ بچی کو یاد آ رہا ہے کہ اس نے پہلے کیا کیا کھایا تھا, ہاتھ میں اس نے سیب پکڑا ہوا ہے, جو آپ کا دماغ سوچتا ہے, جو آپ کسی کو دکھا نہیں سکتے. تو اللہ کو ہر وقت یاد کرنا چاہیے. تو اب یہ تھوڑی سی ایکٹیویٹی ہے, ابھی جو ہم نے جوڑ توڑ سیکھے ہیں الفاظ کے, یہ سیدھے ہاتھ پہ آپ کے سامنے دیکھ, جوڑ اور شیر لفظ لکھے ہوئے ہیں. آپ ان ڈبوں میں ان کے توڑ لکھیں. اب یہاں پہ آپ ویڈیو روکیں, پہلے سے اپنے دماغ میں سوچ کے ان کے توڑ لکھیں اور اس کے بعد آپ آگے اس کا جواب دیکھیں گے. تو دیکھ, دال یہ کھے, جیم واڑے جوڑ اور شیر. پھر ہے اسی طرح اگلی ایکٹیویٹی ہے صبر, غور اور ہار. یہاں رائٹ سائڈ پہ آپ کے تصویریں دی ہوئی ہیں, لفظ لکھے ہوئے ہیں, اور یہاں پہ آپ ویڈیو روکیں, پہلے ان کے توڑ کریں اور پھر اس کا آگے سے جواب لکھیں. تو پیارے بچوں, صبر جو ہے, صبر سے اپنی باری کا انتظار کرنا, اپنے ہاتھوں کو اپنے پاس رکھنا, بری عادتوں کو اچھی عادتوں سے بدلنا, یہ سب صبر والی باتیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی, اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.